अस्सलाम वालेकुम। आज का दिन मक्का मुकर्रमा में हाजी हुज्जाज कराम दुआए अरफा पढ़ रहे हैं। दुआए अरफा अरफात की वो बजा लाने वाली दुआ है जिसमें बहुत खूबसूरती है, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरती है। आज के इस दौर में हर बंदा परेशान है। उसकी परेशानी की सिर्फ एक वजह है कि उसका और उसके मालिक का ताल्लुक़ बहुत कमज़ोर हो गया। दुआए अरफा हमें बताती है कि अपने मालिक से रब्ता किस तरह मजबूत करना है, कैसे अपने मालिक को पुकारना है, कैसे अपने मालिक से बातें करनी है। दुआए अरफा में बहुत असरार और रमूज़ है। हर असरार एक अपने अंदर हकीकत रखता है। इसको जितना भी आप पढ़ो एक लुत्फ़ अता करता है, रूहानी सुकून। मैंने दुआए अरफा के टोटल 108 बंद हैं। मैंने 20 बंद को मुख्तसरन बयान करना है जिसमें इंसान की बात की है। दुआ में बताया कि किस तरह अल्लाह ताला ने हमें इस दुनिया में भेजा। हमारी हिलकत का तज़किरा है, बहुत खूबसूरत तज़किरा है। पहले 5 बंद में हम्द बारी ताला है, अल्लाह ताला की बहुत खूबसूरत अंदाज में तारीफ़ बयान की गई है। उसके बाद छठा बंद शुरू होता है। छठे बंद में मैं तर्जुमा पेश करूँगा, बहुत अच्छा लगेगा आपको। मैं हमेशा बाप के सुल्ब से रहम मादर में मुंतकिल होता रहा, हर आने वाले दौर में, गुज़िश्ता सदियों में। लिहाजा तूने मुझे दुनिया में नहीं भेजा, अपनी मेहरबानी से तेरा लुत्फ़ व करम मेरे लिए और तेरा एहसान मुझ पर, इन काफ़रों के दौरे हुकूमत में जिन्होंने तेरे अहद व पैमान को तोड़ा और तेरे पैगम्बरों को झुटलाया। बल्कि तूने मुझे पैदा किया पहले से तयशुदा हदायत के ज़माने में, इस दौर में जिसमें मेरे लिए आसानी थी। इसमें तूने मुझे वजूद अता किया इस साबका मेहरबानी और नवाजिश की वजह से जो तेरी जानिब से हमेशा मुझ पर रही है, और इससे पहले अपनी बेहतरीन कारीगरी और बेइंतहा नेमतों से मुझ पर मेहरबानी की। आपने देखा कितना खूबसूरत अंदाज़ है। अच्छा जी, 8वें बंद में खिलकत इंसान को बहुत खूबसूरत अंदाज से बयान किया इस दुआ में। 9वें बंद में इंसान की इब्तदाई ज़िंदगी की ज़रूरी लवाज़मात जैसे खुराक, मोहब्बत, हिफाजत का तज़किरा है। उसका मैं आपको थोड़ा सा एक तर्जुमा सुनाता हूँ। जब मैं महज बच्चा था तो गहवारे में मेरी हिफाजत की और दूध जैसी मुनासिब ग़िज़ा का मेरे लिए इंतज़ाम फरमाया, और हिफाजत के जज्बे से मामूर दिलों, इधर तज़किरा वालिदैन का, को मेरी तरफ झुका दिया और रहम करने वाली माँओं को मेरा कफ़ील व मुरब्बी करार दिया। मुझे जिन्नों की शरारतों से महफूज रखा और कमी और ज़्यादती से बचाए रखा। बस तो किस कदर बुलंद है ए रहीम और रहमान। ये तर्जुमा था 9वें बंद का। 10वें, 11वें और 12वें बंद में लड़कपन से जवानी, बलूगत, इस्लामी अहकामात की बजावरी को लाजिम होने, यहाँ तक कि जब तूने अपनी सारी नेमतें तमाम कर दी। ये 12वें बंद के अंदर तर्जुमा है। इसको मैं आपको थोड़ा सा बयान करता हूँ, आपको इसका लुत्फ़ आएगा। फिर ज़मीन व आसमान में अपनी खिलकत के करिश्मे दिखाकर मुझे बेदार किया, मुझे अपनी शुक्र की अदायगी और ज़िक्र की अंजाम दही के तरीक़े से आगाह किया, अपनी इताअत और इबादत मेरे ऊपर लाजिम कर दी। ये बलूगत का टाइम शुरू हो गया। और जो कुछ तेरे रसूल लाए थे वो सब तूने मुझे समझाया, अपनी रज़ाओं का कबूल करना मेरे लिए आसान कर दिया, और इन तमाम मराहिल में अपनी मदद और अपने लुत्फ़ व करम से मुझ पर एहसान किया। फिर जब तूने मुझे बेहतरीन मिट्टी से पैदा किया तो मेरे हक़ में किसी एक नेमत पर इक्तफ़ा ना किया, बल्कि मुझे हर तरह की रोज़ी से नवाजा और हर रंग के लिबास से नवाजा। ये सब मेरे ऊपर तेरा अज़ीम तरीन एहसान है।
میری طرف تیرے قدیم احسان کی بنا پر ہے، یہاں تک کہ جب تو نے اپنی ساری نعمتیں میرے اوپر تمام کر دیں اور ہر طرح کی عقوبت کو مجھ سے دور رکھا۔ عقوبت کہتے ہیں مصیبت کو۔ 13 اور 14 کا ترجمہ میں خاص کر بتانا چاہوں گا تاکہ آپ اس کا دعا کا لطف لے سکیں، روحانی لطف۔ تب بھی میری نادانیوں اور جسارتوں نے تجھے نہیں روکا کہ تو میری ان چیزوں کی طرف رہنمائی نہ کرے جو مجھے تجھ سے قریب کرنے والی ہے۔ بس میں جب بھی تجھے پکارتا ہوں تو جواب دیتا ہے، اور جب بھی کچھ مانگتا ہوں عطا کرتا ہے۔ جب تیری اطاعت کرتا ہوں تو تو مجھے سراہتا ہے، اور جب بھی میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں تو نعمت میں اضافہ کرتا ہے۔ سبحان اللہ۔ یہ تمام چیزیں میرے اوپر تیری نعمتوں کا اکمال ہے، یعنی کہ کمال کی جمع ہے، اور مجھ پر تیرے احسان کا نتیجہ ہے۔ بس تو پاک و پاکیزہ ہے، آشکارا، پیدا کرنے والا اور واپس بلانے والا ہے، لائق حمد اور بزرگ و برتر ہے۔ تیرے سب نام مقدس ہیں اور تیری تمام نعمتیں عظیم ہیں۔ بس اے میرے خدا، تیری کن کن نعمتوں کو شمار کروں یا بیان کروں۔ 15 دعائیہ، یہ دعائے عرفہ کی بند نمبر 15، 16، 17، 18، 19 میں پورے انسانی بدن اور روح میں موجود تخائف خداوندی کا بہت خوبصورت تذکرہ ہے، جیسے عزم، یقین، جذبہ توحید جسے ایمان کہتے ہیں، ضمیر جو اپنے آپ میں ایک اسرار الہی ہے، میں سے ایک مثلا اسرار الہی ہے جو اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے ضمیر۔ پھر آنکھ، پیشانی، ناک، کان، دانت، سینہ، دل، جگر، غرض، پیروں کے ناخن، ہر چیز، اپنی نیند، اپنی بیداری، اپنے سکون و آرام اور اپنے رکوع سجود کی حرکتوں کے ساتھ دعائیہ بند نمبر 20 میں ہم داخل ہو جاتے ہیں۔ یہ ترجمہ اب میں آپ کے لیے پیش کروں گا اور یہ آخری ہوگا انشاءاللہ۔ اس کے بعد دعائے عرفہ کے پھر کبھی باقی بند کا ترجمہ کریں گے۔ اچھا جی، ترجمہ ہے بند نمبر 15 سے۔ یا تیری کن کن عطاؤں اور بخششوں کا شکر ادا کروں۔ اے پالنے والے، تیری نعمتیں عطائیں اس سے کہیں زیادہ ہیں کہ شمار کرنے والے انہیں شمار کریں، یا یاد رکھنے والے انہیں اپنے حافظے میں یاد رکھ سکیں۔ اس کے علاوہ تو نے مجھ سے دور کیے ہیں اے اللہ وہ اندیکھے نقصانات و تکالیف، وہ کہیں زیادہ ہیں اس عافیت و مسرت سے جو تم نے مجھے عطا کی ہیں۔ اے خدا، میں گواہی دیتا ہوں اپنے ایمان کی حقیقت کے ساتھ، اپنے عزم و یقین کی مضبوطی کے ساتھ، اپنے خالص و آشکار جذبہ وحدانیت کے ساتھ، اپنے ضمیر کی پوشیدہ گہرائیوں سے میری آنکھ تک روشنی پہنچانے والے راستوں کے سکوتوں کے ساتھ، اپنی پیشانی کی لکیروں کے اسرار و رموز کے ساتھ، اپنی سانس کے راستوں کے منفوذوں کے ساتھ، اپنی ناک کے نازک پردوں کے ساتھ، اور اپنے کان کی آواز کے زیر و بم کے پہنچانے والی راہوں کے ساتھ، اور اس چیز کے ساتھ جو میرے ہونٹوں کو بند کرتی ہے اور میری زبان سے لفظ پیدا کرنے والے حرکات کے ساتھ، میرے دہن اور جبڑوں کے گردن میں محل اتصال کے ساتھ، یہ سارا چہرے، آنکھ، زبان، ہونٹ، گلا، اس کا تذکرہ چل رہا ہے، دانتوں کے اگنے کی جگہوں کے ساتھ، چکھنے اور کھانے پینے والی جگہوں کے ساتھ، مغز، سر کی ہڈی کے ساتھ، اپنی گردن کے اعصاب کی شہ رگوں کے ساتھ، ان تمام چیزوں کے ساتھ جو میرے سینے کے اندر موجود ہیں، اور شہ رگ کے اعصاب کی رسیوں کے ساتھ، اپنے قلب کی رگوں اور پردوں کے ساتھ، اپنے جگر کے اطراف کے ان ٹکڑوں کے ساتھ جن کے ساتھ جگر متصل ہے، پہلو کی ہڈیوں اور پسلیوں کے ساتھ اور جوڑوں کے بند کے ساتھ، اپنے بدن کے عضلات کے جوڑوں کے ساتھ، اپنی انگلیوں کے پوروں کے ساتھ۔ سبحان اللہ، کیا خوبصورت دعا ہے! کس طرح مثلا ہر چیز کے ساتھ اگر ہم اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیں تو نہیں کر سکتے۔ اینڈ اس کا یہ آئے گا، گوشت، خون، بال، کھال، اعصاب، رگیں، ہڈیوں اور اپنے پورے اعضاء و جوارح کے ساتھ اور زمانہ شیخارگی میں اپنی نشو و نما کے ساتھ، زمین پر اپنے پورے وجود کے ساتھ، اپنی نیند، اپنی بیداری، اپنے سکون، آرام اور اپنے رکوع سجود کی حرکتوں کے ساتھ، اگر میں کوشش اور جد و جہد زمانہ کی وسعتوں اور صدیوں تک کرتا رہوں
بشرط یہ کہ مجھے اتنی عمر دی جائے کہ میں شکر ادا کروں، تو تیری نعمتوں میں سے ایک نعمت کا بھی شکر ادا نہیں کر سکتا۔ واجب ہے مجھ پہ کہ اس احسان توفیق کا نیا شکر ادا کرتا رہوں، نئی حمد و ثنا اور پائیدار تعریف ہمیشہ ادا کرتا رہوں۔ ہاں یہی ٹھیک ہے، اگر میں سخت کوشش کروں، اگر میں یہاں تیری مخلوق میں کوئی شمار کرنے والا، نعمتوں کا شمار کرنے والا ہوتا۔ لیکن میں ایک بات کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات قرآن مجید میں فرما رہی ہے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اور تم میری کن کن نعمتوں کا شکر ادا کر رہے ہو۔ ہم نہیں کر سکتے، ہم یہ ان لفظوں کے بھی محتاج ہیں جو اللہ تعالیٰ ہمیں عطا کرتے ہیں۔ دعا ہے بارگاہ پروردگار میں، کل روز عید ہے، اللہ تعالیٰ آپ سب کی قربانیوں کا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، اور آپ کو خالص نیت کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔